इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के करबला पहुंचने के बाद करबला में क्या क्या वाक़यात पेश आए। 2 मुहर्रम से 9 मुहर्रम तक करबला में, शाम में और कूफा में क्या क्या हुआ। करबला में मौजूद यजीद की फौज का रवैया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ क्या था और कूफा में इब्ने ज़ियाद और शाम में यजीद बिन मुआविया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खिलाफ क्या क्या मंसूबे बना रहे थे और इब्ने साद को क्या क्या हुक्म दे रहे थे। 2 मुहर्रम से 9 मुहर्रम तक होने वाले मुकम्मल वाक़यात मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। दूसरी मुहर्रम करबला में पहुंचने के बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अहले कूफा के नाम ख़त लिखा। आपके नाम इब्ने ज़ियाद का ख़त आया। उसी तारीख को आपके हुक्म से परलबे फुरात खेमे नस्ब किए गए। हुर ने मज़ाहमत की और कहा कि फुरात से दूर खेमे नस्ब कीजिए। अब्बास इब्ने अली को गुस्सा आ गया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने गुस्से को फर्द किया और फुरात से कुछ फासले पर खेमे नस्ब किए गए। नस्ब क़याम के बाद अभी आप उसमें दाखिल ना हुए थे कि चंद अशार आपकी ज़बान पर जारी हुए। जनाब ज़ैनब ने जूं ही अशार को सुना उस दर्जा रोई कि बेहोश हो गई। इमाम ने रुखसार पर पानी छिड़क कर बाहोश किया। फिर आप आले मोहम्मद दाखिला खेमा हुए। तीसरी मुहर्रम को उमर साद 65,000 और एक रिवायत के मुताबिक 66,000 सवार और प्यादे लेकर करबला पहुंचा और उसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से ये ख्यालात की ख्वाहिश की कि हजरत ने इरादा कूफा का सबब बयान फरमाया। उसने इब्ने ज़ियाद को गुफ्तगू की फसील लिख दी और ये भी लिखा कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर अहले कूफा मुझे नहीं चाहते तो मैं वापस जाने को तैयार हूँ। इब्ने ज़ियाद ने उमर बिन साद के जवाब में लिखा कि अब जब हमने हुसैन अलैहिस्सलाम को चुंगल में ले लिया है तो वो छुटकारा चाहते हैं। ये हरगिज नहीं होगा। उनसे कह दो कि ये अपनी तमाम आज़ाद व अकरबा समेत बैयत यजीद करें या कत्ल होने के लिए आमादा हो जाएं। मैं बैयत से पहले उनकी किसी बात पर गौर करने के लिए तैयार नहीं हूँ। उसी तीसरी तारीख की शाम को हबीब इब्ने मुज़ाहिर कबीला बनी असद में गए और उनमें से 90 जानबाज इमदाद हुसैनी के लिए तैयार किए। वो उन्हें ला रहे थे कि किसी ने इब्ने ज़ियाद को इतला कर दी। उसने 400 का लश्कर भेजकर उस कम को रुकवा दिया। चौथी मुहर्रम को इब्ने ज़ियाद ने मस्जिद जामा में एक खुतबा दिया जिसमें उसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खिलाफ लोगों को भड़काया और कहा कि हुक्म यजीद से तुम्हारे लिए खजानों के मुंह खोल दिए गए हैं। तुम उसके दुश्मन हुसैन अलैहिस्सलाम से लड़ने के लिए आमादा हो जाओ। उसके कहने से बेशुमार लोग आमादा करबला हो गए और सबसे पहले शिमर ने रवानगी की दरख्वास्त की। चुनाचे शिमर को 4,000, इब्ने लकाब को 2,000, इब्ने नुमेर को 4,000, इब्ने रहीना को 3,000, इब्ने खरशा को 2,000 सवार देकर रवाना करबला कर दिया गया। पांचवी मुहर्रम को शबस इब्ने रबई को 4,000, अरवा इब्ने कैस को 4,000, सनान इब्ने अनस को 10,000, मोहम्मद इब्ने अशस को 1,000, अब्दुल्ला इब्ने हुसैन को 1,000 का लश्कर देकर रवाना कर दिया गया। छठी मुहर्रम को खूली इब्ने यजीद असबई को 10,000, काब इब्ने हुर को 3,000, हज्जाज इब्ने हुर को 1,000 का लश्कर देकर रवाना कर दिया गया। इनके अलावा छोटे बड़े और कई लश्कर अरसाल करने के बाद इब्ने ज़ियाद ने उमर बिन साद को लिखा कि अब तक तुझे 80,000 का कूफी लश्कर भेज चुका हूँ। उनमें हज्जाजी और शामी शामिल नहीं हैं। तुम्हें चाहिए कि बिला हेल हवाल हुसैन को कत्ल कर दे। उसी तारीख खूली इब्ने यजीद ने इब्ने ज़ियाद के नाम एक ख़त अरसाल किया जिसमें उमर बिन साद के लिए लिखा कि ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से रात को छुप कर मिलता है और उनसे बातचीत किया करता है। इब्ने ज़ियाद ने उस खत को पाते ही उमर साद के नाम एक खत लिखा कि मुझे तेरी तमाम हरकतों की इतला है। तू छुप कर बातें करता है। देख, मेरा खत पाते ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर पानी बंद कर दे और उन्हें जल्द से जल्द मौत के घाट उतारने की कोशिश कर। 7वीं मुहर्रम उमर बिन हज्जाज को 500 सवारों समेत नहर फुरात पर
اس لیے مقرر کر دیا کہ امام حسین علیہ السلام کے خیمے تک پانی نہ پہنچنے پائے۔ پھر مزید احتیاط کے لیے 4000 کا لشکر دے کر حجر کو 1000 کا لشکر دے کر شبس ابن ربعی کو روانہ کیا گیا اور پانی کی بندش کر دی گئی۔ پانی بند ہو جانے کے بعد عبداللہ بن حسین نے نہایت کریا لفظوں میں تانا زنی کی، جس سے امام حسین علیہ السلام کو سخت صدمہ پہنچا۔ پھر ابن حشب نے تانا زنی کی، جس کا جواب حضرت عباس نے دیا۔ آپ نے غالباً تانا زنی کے جواب میں خیمہ سے 19 قدم کے فاصلے پر جانب قبلہ کی طرف تیشا سے چشمہ جاری کر دیا اور یہ بتا دیا کہ ہمارے لیے پانی کی کمی نہیں ہے، لیکن ہم اس مقام پر معجزہ دکھانے نہیں آئے بلکہ امتحان دینے آئے ہیں۔ 8ویں محرم 8ویں محرم کی شب کو خیمہ آل محمد سے پانی بالکل غائب ہو گیا۔ اس پیاس کی شدت نے بچوں کو بے چین کر دیا ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے حالات کو دیکھ کر حضرت عباس علیہ السلام کو پانی لانے کا حکم دیا۔ آپ چند سواروں کو لے کر تشریف لے گئے اور بڑی مشکلوں سے پانی لائے۔ اسی سقائے کی وجہ سے عباس علیہ السلام کو سقائے کہا جاتا ہے۔ رات گزرنے کے بعد جب صبح ہوئی تو یزید ابن حسین صحرائی نے باجازت امام حسین علیہ السلام ابن زیاد کو فرمائش کی، لیکن کوئی نتیجہ برآمد نہ ہوا۔ اس نے کہا، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام کو پانی دے کر حکومت رے چھوڑ دوں۔ امام شبلخی لکھتے ہیں کہ ابن حسین اور ابن سعد کی گفتگو کے بعد امام حسین علیہ السلام نے خیموں کے گرد خندق کھودنے کا حکم دیا۔ اس کے بعد حضرت عباس علیہ السلام کو حکم دیا کہ کنواں کھود کر پانی برآمد کرو۔ آپ نے کنواں تو کھود لیا لیکن پانی نہ نکلا۔ 9ویں محرم کی شب کو امام حسین علیہ السلام اور عمر بن سعد میں آخری گفتگو ہوئی۔ آپ کے ہمراہ حضرت عباس علیہ السلام اور علی اکبر بھی تھے۔ آپ نے گفتگو میں ہر قسم کی حجت تمام کر لی۔ 9ویں کی صبح کو آپ نے حضرت عباس علیہ السلام کو پھر کنواں کھودنے کا حکم دیا، لیکن پانی برآمد نہ ہوا۔ تھوڑی دیر کے بعد امام حسین علیہ السلام نے بچوں کی حالت کے پیش نظر پھر عباس علیہ السلام سے کنواں کھودنے کی فرمائش کی۔ آپ نے سعی بلیغ شروع کر دی۔ جب بچوں نے کنواں کھودتا ہوا دیکھا تو سب کوزے لے کر آ پہنچے۔ ابھی پانی نکلنے نہ پایا تھا کہ دشمنوں نے آ کر اسے بند کر دیا۔ دشمنوں کو دیکھ کر بچے خیموں میں جا چھپے۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد حضرت عباس علیہ السلام نے کنواں کھودا، وہ بھی بند کر دیا گیا، یہاں تک کہ 4 کنویں کھودے اور پانی حاصل نہ کر سکے۔ بروایت 5ویں مرتبہ پانی برآمد ہوا۔ سکینہ نے کوزہ بھرا اور دشمن کے خوف سے خیمے کی طرف بھاگی۔ تناب خیمہ میں پاؤں الجھے اور آپ گر پڑی۔ پانی بہہ گیا اور دشمن نے کنواں بند کر دیا۔ سکینہ پیاسی کی پیاسی رہ گئی۔ اس کے بعد امام حسین علیہ السلام ایک ناکے پر سوار ہو کر دشمن کے قریب گئے اور اپنا تعارف کرایا، لیکن کچھ نہ بنا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ 9ویں تاریخ شمر کوفہ واپس گیا اور اس نے عمر ابن سعد کی شکایات کر کے ابن زیاد سے ایک سخت حکم حاصل کیا، جس کا مقصد یہ تھا کہ اگر حسین علیہ السلام بیعت نہیں کرتے تو انہیں قتل کر کے ان کی لاش پر گھوڑے دوڑا دے، اور اگر تجھ سے یہ نہ ہو سکے تو شمر کو چارج دے دے۔ ہم نے اسے حکم تعمیل حکم یزید دے دیا ہے۔ ابن زیاد کا حکم پاتے ہی ابن سعد تعمیل پر تیار ہو گیا۔ اسی 9ویں تاریخ کو شمر نے حضرت عباس علیہ السلام اور ان کے بھائیوں کو امان نامے کی پیشکش کی۔ انہوں نے بڑی دلیری سے اسے ٹھکرایا۔ اسی 9ویں کی شام آنے سے پہلے شمر کی تحریک سے ابن زیاد نے حملے کا حکم دے دیا۔ امام حسین علیہ السلام خیمہ میں تشریف فرما تھے۔ آپ کو حضرت زینب پھر حضرت عباس علیہ السلام نے دشمن کے آنے کی اطلاع دی۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھ پر ابھی غنود کی طاری ہو گئی تھی۔ میں نے اپنے نانا جان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھا۔ انہوں نے فرمایا کہ حسین تم کل میرے پاس پہنچ جاؤ گے۔ جناب زینب رونے لگی اور امام حسین علیہ السلام نے حضرت عباس سے فرمایا
کہ بھیا تم جا کر ان دشمنوں سے ایک شب کی مہلت لے لو۔ حضرت عباس علیہ السلام تشریف لے گئے۔ جنگ ایک شب کے لیے ملتوی ہو گئی اور 10 محرم کو امام حسین علیہ السلام کو شہید کر دیا گیا۔ یہ تھے کچھ مختصر واقعات 2 محرم سے 9 محرم تک۔